मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। इस्माइली मुस्लिम समुदाय के लोग 25 से अधिक अलग अलग देशों में रहते हैं। ये मुख्य रूप से अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, अफ्रीका, मिडिल ईस्ट, यूरोप, उत्तर अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं। इस वक्त पूरी दुनिया में इस्माइली मुस्लिम समुदाय के लोगों की जनसंख्या 1.5 करोड़ के करीब है। इस्माइली मुस्लिम समुदाय के लोग मुसलमानों के अन्य फ़िरक़ों से बिल्कुल अलग हैं। इस्माइली मुसलमानों को अलग अलग नामों से जाना जाता है। इन्हें खोजा मुस्लिम, आगा खानी मुस्लिम और निजारी मुस्लिम भी कहते हैं। इस्माइली मुसलमान दुनिया के ताकतवर लोगों में शुमार किए जाते हैं। नाजरीन, अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये फ़िरका वजूद में कैसे आया और किस तरह से ये दूसरे मुसलमानों से बिल्कुल अलग हैं, और इनके पास ऐसा क्या है कि आज इनको दुनिया के ताकतवर लोगों में शुमार किया जाता है। नाजरीन, ये फ़िरका कैसे वजूद में आया, इस पर हम वीडियो के अंत में बात करेंगे। पहले हम जान लेते हैं कि आखिर इस फ़िरका के मुट्ठी भर इस्माइली मुसलमानों ने ऐसा क्या किया है कि इनको दुनिया के ताकतवर लोगों में शुमार किया जाने लगा है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस्माइली मुस्लिम की अपने सिस्टम को चलाने के लिए बाकायदा उनकी अपनी एक अंदरूनी सरकार है। एक सिस्टमेटिक सरकार की तरह उनके अंदर मंत्रालय होते हैं और फिर मंत्रालयों के अंतर्गत छोटे छोटे विभाग यानी कि डिपार्टमेंट्स भी होते हैं। सभी विभाग अपने अपने इलाकों में ग्रामीण स्तर तक चाको चौबंद होकर काम करते हैं। इनके यहाँ इमाम के उस उसूल को स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाता है जिसमें इनके मौजूदा इमाम ने कहा है कि हमें मजहबी और दुनियावी दोनों स्तर पर मजबूत होना है। हमारी हमेशा यही कोशिश रहना चाहिए कि हमारा समाज दुनिया के दूसरे समुदायों के साथ कदम से कदम मिलाकर चले। इस्माइली मुसलमानों के इमाम शाह करीम आगा खान ने इस बात पर खास जोर दिया है कि उनके समुदाय के लोग अंग्रेजी बोलना सीखें, खूब पढ़ाई करें और बिजनेस में हमेशा आगे रहें, और साथ ही साथ मॉडर्नाइजेशन को भी अपनाएं। इस्माइली मुसलमानों के मौजूदा इमाम का कहना है कि मजहबी नियमों का सख्ती से पालन करते हुए मॉडर्न वैल्यूज को भी जरूर अपनाना है। आधुनिक शिक्षा को हर कीमत पर हासिल करना है। समय के अनुसार जीवन शैली यानी कि लिविंग स्टाइल और नियम और कानून में बदलाव भी करना है। राजनीति और विवादित बयानों से बिल्कुल दूर रहना है। सिर्फ अपने मजहब, पढ़ाई और बिजनेस पर फोकस करना है। ये सभी आगा खानी इस्माइली मुसलमान समुदाय की पहचान है। इससे कोई भी व्यक्ति पीछे नहीं हट सकता है। दोस्तों, अंदरूनी तौर पर इस्माइली मुसलमानों के आधुनिक विकास के लिए उनके अलग अलग विभाग होते हैं, जैसे कि हाउसिंग, कल्चर, हेल्थ, एजुकेशन, यूथ एंड स्पोर्ट। इसे चलाने के लिए बाकायदा काउंसलिंग होती है और इस बात को यकीनी बनाया जाता है कि हर इस्माइली मुसलमानी के पास अपना घर होना चाहिए। इसके लिए वो कोऑपरेटिव्स बनाते हैं जिसके तहत वो सभी को घर देते हैं। बिजनेस के लिए भी उनके यहाँ पर एक विभाग है जिसे इकोनॉमिक प्रोग्रेस बोर्ड कहते हैं। सभी इस्माइली इसमें रजिस्टर्ड होते हैं, जिसमें सभी को बताया जाता है कि आने वाले 20 सालों में कौन सा बिजनेस फलेगा फूलेगा, किस बिजनेस में पैसा लगाएं और कहां ना लगाएं, किस बिजनेस को करने के लिए कौन सी पढ़ाई करें, कौन सी ट्रेनिंग कहां से लें। कोई भी बिजनेस शुरू करने और उसे कामयाबी की बुलंदी तक पहुंचाने के लिए भरपूर मदद की जाती है और टाइम टू टाइम कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए सेमिनार्स मुनाकिद होती रहती हैं। दोस्तों, ध्यान से सुनते रहना। इस्माइली मुसलमानों ने अपने सिस्टम को कितना मुस्तहकम और कितना मजबूत बना के रखा हुआ है। इनके बच्चे जब 5 साल के हो जाते हैं तो उन्हें मजहबी शिक्षा दिलाने के लिए जमात खानों में भेजना जरूरी होता है। आसान भाषा में आप यूं समझिए कि जिस तरह से इबादत के लिए दूसरे सभी मुसलमानों के यहाँ मस्जिदें होती हैं, तो बिल्कुल उसी तरह से इस्माइली मुसलमान जिस जगह इबादत करते हैं उसको जमात खाना कहा जाता है। तो ये अपने बच्चों को इन्हीं जमात खानों में भेजते हैं ताकि वो इस्माइली मुसलमानों के सभी तौर तरीकों को सीख लें। इसके लिए नर्सरी, केजी, पहली क्लास, दूसरी क्लास और तीसरी क्लास और इस तरह से 7वीं क्लास तक इनके यहाँ पर पढ़ाई की जाती है। इस्माइलियों को यहाँ फिजूल खर्ची की सख्त मनाही होती है और यही वजह है कि आज भी निकाह लाजमी तौर पर जमात खानों में ही होते हैं। निकाह के बाद कोई भी बड़ा फंक्शन नहीं रखा जाता है। अमीर हो या गरीब हो, निकाह के बाद सभी को एक एक चॉकलेट दी जाती है और किसी भी तरह का कोई भी पार्टी या कोई भी फंक्शन नहीं किया जाता है।
اسماعیلی مسلم کبھی اپنے ووادوں کو لے کر عدالت میں نہیں جاتے ہیں۔ قانونی مسائل کو سولو کرنے کے لیے بھی ان کے پاس اپنا خود کا ایک وبھاگ بنا ہوا ہے، وہ اپنے وواد اسی وبھاگ میں سلجھاتے ہیں۔ ان کے یہاں طلاق یا لین دین کے تمام مسئلے سلجھانے کے لیے اسی وبھاگ میں جاتے ہیں۔ پوری دنیا میں اسماعیلی مسلمان آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک فاؤنڈیشن کے ذریعے بہت سارے سوشل ویلفیئر کے کام کرتے ہیں، بستیاں بساتے ہیں، ڈیم بناتے ہیں، سڑکیں بناتے ہیں، وکاس کے کاریہ بھی کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ایتہاسک عمارتوں کی مرمت بھی کرتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھے اسماعیلی مسلمانوں کے کچھ اصول جن کی وجہ سے ان کا ایک طاقتور گروہ شمار کیا جاتا ہے۔ دوستو، اب بات کر لی جائے کہ اسماعیلی مسلمان دوسرے مسلمانوں سے کیسے الگ ہوتے ہیں۔ ناظرین، اسماعیلی مسلمان رمضان کے روزوں کو نہیں مانتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ سال کے 365 دن خدا کے لیے ہی ہوتے ہیں۔ خدا کے لیے صرف ایک ہی مہینہ کیوں، روزہ آپ کبھی بھی رکھ سکتے ہیں۔ اس فرقے میں کسی سے ملنے پر آداب السلام علیکم نہیں کہا جاتا ہے، بلکہ یہ لوگ السلام علیکم کی جگہ یا علی مدد کہتے ہیں، اور جواب میں وعلیکم السلام کی جگہ مولا علی مدد کہا جاتا ہے۔ اسماعیلی مسلمانوں کے یہاں عبادت کرنے کے لیے مسجدیں نہیں ہوتی ہیں، بلکہ ان کے یہاں پر جماعت خانے ہوتے ہیں۔ ان جماعت خانوں میں اسماعیلی مسلمانوں کے سوا کسی کو جانے کے لیے اجازت نہیں ہوتی ہے۔ یہی نہیں، جماعت خانوں میں مہیلائیں اور پروش ایک ساتھ ہی بیٹھ کر عبادت کرتے ہیں۔ اسماعیلیوں کے یہاں نماز نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے، بلکہ یہ لوگ 5 وقت کی نماز کی جگہ 3 وقت کی دعا کرتے ہیں، صبح، دوپہر اور شام۔ صبح 5 بجے اور شام کو 7 بجے دعا کرتے ہیں، اور شام کو 2 دعائیں ایک ساتھ ہوتی ہیں، جس میں ایک دعا دوپہر والی شامل ہوتی ہے، یعنی کہ دوپہر اور شام کی دونوں دعائیں یہ لوگ ایک ساتھ ہی کرتے ہیں۔ وہ اس لیے کیونکہ دوپہر کا وقت کام دھندے پر لگنے کا ہوتا ہے، اسی ٹائم پر میٹنگ ہوتی ہے، کالج اور اسکول کا وقت ہوتا ہے، کسی کا بھی دنیاوی کوئی کام نہ رکے، وہ ترقی کر سکیں، اسی لیے دوپہر کی جگہ شام کو ہی ایک ہی وقت میں 2 دعائیں کی جاتی ہیں۔ ان کا ماننا یہ ہے کہ دنیا کو ایک ساتھ لے کر چلنے کی ہدایت ہوتی ہے، اسی لیے وہ ایسا کرتے ہیں کہ 2 دعائیں شام کو ایک ساتھ ہی کرتے ہیں۔ اگر بات نماز کی جائے تو نماز گھر، باہر، پارک، پہاڑ، جنگل، بس، ٹرین، الغرض جہاں پاک صاف جگہ مل جائے وہاں پر ادا کی جا سکتی ہے، لیکن اسماعیلیوں کی دعا صرف اور صرف جماعت خانے میں ہی کی جا سکتی ہے، کہیں اور پر نہیں کی جا سکتی۔ اسماعیلی مسلم ایک ایسا سمودائے ہے کہ جن کے یہاں پر امام کا کہا ہی آخری ہے، قرآن کی تفسیر کو یہ امام کے ذریعے ہی مانتے ہیں۔ امام کا سندیش ان کے لیے اللہ کا سندیش ہوتا ہے۔ اسماعیلیوں کے یہاں نہ تو کوئی حج کرتا ہے اور نہ ہی یہ جمعہ کو مانتے ہیں۔ ان کے یہاں برقع اور جالیدار ٹوپی بھی نہیں پہنی جاتی ہے۔ دوستو، اب بات کر لیتے ہیں اس فرقہ کے وجود میں آنے کی۔ ناظرین، جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ مسلمان بڑے استر پر تو 2 ہی فرقوں میں بٹا ہوا ہے، ایک ہے سنی اور دوسرا ہے شیعہ۔ شیعہ حضرات دلیل کے طور پر ایک حدیث کو بیان کرتے ہیں جس کا مطلب یہ ہے کہ مکہ اور مدینہ کے بیچ قدیر کے میدان میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اپنا اترادھیکاری یعنی کہ جانشین ہونے کا اعلان کیا تھا۔ آپ نے کہا تھا کہ میں تمہیں قرآن اور اپنا وارث دے رہا ہوں۔ اس کے بعد سے ہی مسلمانوں میں 2 فرقے بن گئے، ایک سنی، دوسرا شیعہ۔ سنیوں کے مطابق پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد 4 خلیفہ ہوئے ہیں، لیکن شیعہ خلیفہ کو نہیں مانتے ہیں، وہ امام کو مانتے ہیں۔ یہیں سے امامت کا دور شروع ہوا، اور وہ سب سے پہلا امام حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو مانتے ہیں۔ شیعوں کے مطابق حضرت علی سمیت شیعوں میں اب تک کل 12 امام ہوئے ہیں۔ پھر شیعوں میں بھی 2 بڑے فرقے ہوئے ہیں، ایک ہے اثنا عشری اور دوسرا ہے اسماعیلی مسلم، جن کو آغا خانی کھوجا مسلم بھی کہا جاتا ہے۔ 5ویں امام تک اسماعیلی مسلم اور اثنا عشری مسلم ایک ہی تھے۔ 6ٹھے امام جعفر صادق کے بعد دونوں میں وواد شروع ہو گیا۔ یہ وواد امام جعفر صادق کے بڑے بیٹے اسماعیل بن جعفر اور دوسرے بیٹے موسیٰ کاظم کے امامت کو لے کر ہوا تھا۔ جن لوگوں نے اسماعیل بن جعفر یعنی کہ جعفر کے بڑے بیٹے کو اپنا امام مانا وہ اسماعیلی مسلم کہلائے۔
اور جنہوں نے چھوٹے بیٹے موسیٰ کاظم کو امام مانا وہ اثنا عشری کہلائے۔ اثنا عشری فرقہ ہی 12 اماموں کو مانتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد سنی سمودائے نے ابو بکر کو اپنا نیتا مانا، اس کے بعد عمر کے بعد عثمان اور عثمان کے بعد چوتھے نمبر پر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ کے روپ میں سویکار کیا۔ سنیوں کے مطابق یہ چاروں کے چاروں خلیفہ کہلائے، مگر شیعہ سمودائے کے لوگوں نے مذکورہ حدیث کے بنا پر یعنی کہ اوپر جو حدیث بیان کی گئی ہے اس کے آدھار پر خلیفہ نہیں امام کو مانا ہے۔ ان کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دین کے رہبر علی بنے ہیں۔ شیعوں کا وشواس ہے کہ پہلے امام حضرت علی ہی تھے، یہیں سے انہوں نے امامت کی شروعات کی ہے۔ تو دوستو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔